اور میں اس بات کی شدید مذمت کرنا چاہتا ہوں کہ کل پولیس نے جس طریقے سے گلگت بلتستان کی اسمبلی کو سیل کیا، یہ پارلیمانی تاریخ کے اندر سیاہ ترین اقدام تھا۔ اور مجھے یہ افسوس سے کہنا پڑتا ہے جناب سپیکر کہ یہ ایوان اور میرا ایوان خاموش رہے جب پنجاب اسمبلی کے اندر فلور کے اوپر پولیس پہنچ گئی۔ اگر اس وقت پاکستان کی ڈیموکریٹک فورسز کھڑے ہو کے بات کرتی جناب چیئرمین، تو یہ کل کا واقعہ جو گلگت بلتستان کے اندر ہوا ہے یہ نہ ہوتا۔ جناب چیئرمین، جناب سپیکر، ان دی اینڈ دیز آر وارننگ سائنز فار یور ڈیموکریسی۔ اگر پارلیمان پولیس تشدد سے محفوظ نہیں جناب چیئرمین، تو ایک عام شہری پولیس تشدد سے کس طرح محفوظ ہوگا؟ شکریہ۔